नहमदहू नसल्ली अला रसूलिल करीम। अस्सलामु अलैकुम। अचीवमेंट्स के हवाले से एंटी करप्शन एंटी क्राइम फोरम के अचीवमेंट्स के हवाले से 5वीं वीडियो मैं बना रहा हूँ ये। और ये एक बच्ची है महविश नामी बच्ची। महविश नामी बच्ची ये 13 साल बच्ची थी। ये डिफेंस का वाक़या है। मुझे रात 10 बजे, सर्दियों की रात थी, 10 बजे के करीब फ़ोन आता है दफ्तर से स्टाफ का। वो बताते हैं कि जी एक बच्ची है जिसके वालिद ने हमसे रब्ता किया, हमारे पास आए हैं। वो घर में काम करती थी, डिफेंस में एक घर में मुलाजिम थी, 13 साल बच्ची है। तो उस बच्ची को पुलिस जो है वो थाने में बैठी हुई है, पुलिस तशद्दुद कर रही है और 3 दिन से उस पर FIR हुई हुई है और वो बच्ची 3 दिन से उस पर पुलिस तशद्दुद कर रही है। ये डिफेंस थाने का वाक़या है लाहौर का। मैंने फ़ौरन, ज़ाहिर है अल्हम्दुलिल्लाह काम करते हुए तजर्बा, उम्र गुजर गई है और वैसे भी कुछ जो दोस्त वकला हैं फ़ौरन मशवरा अच्छा देते हैं, उनसे मशवरा लेके हम बात आगे चलते हैं। जब मैंने सुना कि बच्ची है 13 साल की है और 3 दिन से FIR हुई भी है और थाने में उनकी कस्टडी में है और ना गिरफ्तारी डाली गई है उस पर और उसको ऊपर तशद्दुद हो रहा है, तो फ़ौरन ये बात सामने आई कि यहाँ तो कानून की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं थाने के अंदर बैठ के। यानी 13 साल बच्ची, 13 साल जो नाबालिग मर्द है या औरत है, वो पुलिस उसको इस तरह ट्रीट नहीं कर सकती, उसके लिए कानून बदल जाता है। नंबर 2, 13 साल मुलाजिम पर FIR कर रहे हैं आप। 13 साल का मुलाजिम हो ही नहीं सकता, तो FIR कैसे हो गई थाने में? कानून की रूह से 13 साल का बच्चा, ये तो जो चाइल्ड लेबर का केस बनता उल्टा उनके ऊपर। और आप अंदाजा लगाइए, ये करप्शन और क्राइम को समझिए माशरे के अंदर कि ये पुलिस, ये असल में ये सरकारी महकमे जब तक दुरुस्त नहीं होंगे, आप ये इलाके की जुराइम रोक ही नहीं सकते। ये जितना माफिया, जितने कातिल, डाकू, लुटेरे, चोर, ये राजन, ये मिलावट करने वाले, ये बेईमानी करने वाले, ये दवाओं की जगह जहर बेचने वाले, ये सारे इनकी सरपरस्ती गवर्नमेंट कर रही है, हुकूमत कर रही है, सरकारी महकमे कर रहे हैं। आप अंदाजा लगाइए कि जब मुझे पता चला कि उस पर FIR हो चुकी है और FIR क्या है, 13 साल बच्ची सरकारी मुलाजमा ने चोरी की। मैंने कहा यार इनकी मत मारी गई है, इन पुलिस वालों की पैसे के आगे अंधे हो गए हैं। यानी पैसे की, जाहिर है उनको बड़े वो डिफेंस के लोग थे, खाते पीते लोग थे, और उसके घर में मुझे पता चला कि कोई 12 मुलाजिम एट ए टाइम थे उनके घर में, ड्राइवर, सफाई वाले, चौकीदार, माली और फलां, उसको मिला के बच्ची थी। तो जिसके घर में 12 मुलाजिम काम करते हो, उसने पुलिस के मुंह में कितना हराम डाला होगा। अंधी नहीं होगी तो क्या होगी पुलिस? आप बताइए कि बजाय उनके ऊपर चाइल्ड लेबर का पर्चा होने के, बच्ची पे, 13 साल बच्ची पे चोरी का पर्चा हुआ और वो बच्ची को फिर, बच्ची मर्द का और औरत का, औरत है तो थाने के अंदर इस तरह नहीं ले जाया जा सकता, मेल थाने के अंदर नहीं ले जाया जा सकता। आप एक बच्ची को थाने के अंदर 3 दिन से लेके बैठे हुए हैं। बच्ची है, चाइल्ड लेबर है, 13 साल की है, निस्वा है और थाने में तशद्दुद हो रहा है। चौथी बात ये कि अगर कोई थाना FIR दे दे और किसी को पकड़ ले तो उसका काम है कि उसके ऊपर गिरफ्तारी डाले और गिरफ्तारी डालने के बाद 24 घंटे के अंदर ये जिम्मेदारी होती है थाने की कि वो अदालत में पेश करे। 3 दिन से उस बच्ची को उन्होंने रखा हुआ है, इसका मतलब गिरफ्तारी नहीं डाली। अब हम चूंकि कानून समझते हैं, ये बातें जब मुझे मेरे अमले ने बताया कि इस तरह का केस आया है, बाप रो रहा है, माँ रो रही है और बच्ची के साथ तशद्दुद हो रहा है थाने में और 3 दिन से वो बच्ची थाने के अंदर है, जब ये बातें सामने की, इतनी वायलेशन, आप मुझे बताइए कि ये वायलेशन पुलिस जो कर रही थी, सवाब कमा रही थी, नेक नियति से वो इंसाफ दे रही थी, उनकी चोरी बरामद करवा रही थी। ये माशरे का जुल्म जब तक नहीं रोकेंगे, और एंटी करप्शन एंटी क्राइम का मकसद यही है कि भाई ये जुल्म और ज्यादती, ये माशरे का दम तवाजन
میں نواز شریف کی لوٹی ہوئی دولت ریکور کرانے نہیں آیا، میں زرداری کی دولت ریکور کرانے نہیں آیا، میں نہیں جانتا انہوں نے کیا کیا اور کیا نہیں کیا. اور میں تو گلی محلے کے اندر جو بدماش لوٹ مار اور ظلم اور زیادتی عزتیں پامال ہو رہی ہیں، اور اس طرح جن جو کمزور ہیں ان کی نہ بیٹیوں کی عزت محفوظ ہے، نہ ان کے گھر کے مال محفوظ ہے، نہ جان محفوظ ہے. میں تو ان کے لیے نکل کر آیا ہوں، ان کا مسیحا بن کر آیا ہوں، اور ان کی مدد کے لیے میں ان بدماشوں سے مقابلہ کر رہا ہوں جن کے پاس پیسہ ہے، جن کے پاس وسائل ہیں. اور میرے پاس وسائل نہیں ہے، میرے پاس پیسہ نہیں ہے. میرے ادارے کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، مجھے آپ کے تعاون کی ضرورت ہے کہ آپ تعاون کریں. دیکھیے اس بچی کے ریلیف کے لیے آپ بتائیے کیسے چھڑائیں. ایک طرف اتنے مضبوط لوگ ڈیفنس کے جن کے گھروں میں 12 ملازم کام کر رہے ہیں، آپ مجھے بتائیے کمزور لوگ ہیں جنہوں نے تھانے کے منہ کے اندر اتنا حرام ٹھونس دیا ہو. اس بچی کی جان بچانا آسان کام ہے؟ اللہ کا فضل ہے الحمدللہ. اس بچی کو پھر جب مجھے پتا چلا، میں خود اس تھانے پہنچا، سارے نوجوانوں کو لے کے، سارے اینٹی کرپشن اینٹی کرائم فورم کی ٹیم کو لے کر وہاں پہنچا. جب ان کو پتا چلا کہ چیئرمین خود وہاں پر پہنچ گیا، اللہ کی فضل سے ڈی ایس پی بھی دوڑ گیا وہاں تھانے سے، اور پولیس بھی ساری دوڑ گئی، تھانہ خالی ہو گیا سارا. اور جب میں اندر پہنچا تو چند پولیس والے، چھوٹے رینک کے پولیس والے بیٹھے ہوئے تھے، اور وہ بچی اندر بیٹھی ہوئی تھی. اور اس کو پھر وکیل دیا، اس بچی کو چھڑایا، ان مالکان کو جو جس طرح بھی دبایا جا سکتا تھا ان کو دبایا، اس بچی کو ریلیف لے کر دیا. تو میں آپ یہ بتائیے کہ اس کو وکیل پرووائڈ کیے، اور خالی آپ سمجھتے ہیں کہ وکیل وہ تگڑے اتنے طاقتور لوگوں کے آگے وکیل، ہمیں کتنا تگڑا وکیل کھڑا کرنا پڑا ہوگا، کتنے پیسے خرچ کرنے پڑے ہوں گے. اور اس طاقتور مافیا کو دبانے کے لیے ہمیں میڈیا کو، ہمیں مین پاور کو، افرادی قوت کو، ہمیں اسی وقت رات کے بعد 10 بجے مجھے فون آتا ہے، اور رات کو میں 10 بجے کے بعد حرکت میں آ جاتا ہوں، اور 20 گاڑیاں وہاں پر لے کر پہنچتا ہوں. الحمدللہ مین پاور لے کے پہنچتا ہوں، افرادی قوت لے کے پہنچتا ہوں، میڈیا لے کر پہنچتا ہوں، وہاں پر وکلا کی ٹیم لے کر پہنچتا ہوں. اللہ کے فضل و کرم سے اس بچی کو، وہ جو غریب گھرانے کی بچی تھی، اس کو چھڑاتا ہوں. لیکن میرا صرف فرق یہ ہے معاشرے کے NGO کا، اور میرا فرق یہ ہے کہ میں عزتیں رسوا نہیں کرتا، ذلیل نہیں کرتا. ان ایک کام کر کے پورے کروڑوں روپے اکٹھے کر کے کہ میں نے کام کیا، میں نے ریلیف دیا، میں یہ کام نہیں کرتا. میں عزت نفس مجروح کرنے والا آدمی نہیں ہوں. اس لیے میں نے ان سارے کاموں کو ہمیشہ اللہ کی رضا کے اوپر رکھا، اس کو ہائی لائٹ نہیں کیا. لیکن اب میں انشاءاللہ اس کے اوپر ویڈیوز لا رہا ہوں. کوشش کروں گا کہ ان کے کرداروں کو چھپایا جائے، ان کی عزت نفس کو مجروح نہ کیا جائے. فرضی کردار سامنے لا کے میں ساری ایپیسوڈ آپ کو بناؤں گا، اور جینین جو اس کے گواہان ہیں، جینین گواہان، معتبر قسم کے گواہان، انشاءاللہ وہ اس کی تصدیق کریں گے. اور یا مقبول جان جیسے معتبر اینکرز، انشاءاللہ آپ جانتے ہیں، اور یا مقبول ایک معتبر نام ہے پاکستان کے اندر، جو سچ کی آواز اٹھانے والا، اس جیسے بہت سارے لوگ موجود ہیں. میں ایسے معتبر لوگوں کی تصدیق کے ساتھ کہ یہ جینین کیس ہے جو میں نے حل کرائے، میں ان کو براہ راست ان کے سامنے نہیں لاؤں گا تاکہ عزت نفس مجروح نہ ہو. لیکن اس کے اوپر میں ایسی ویڈیوز لے کر آؤں گا جس میں آپ کو پتا چلے کہ کتنی محنت کر کے ایک کو ریلیف دینے کے لیے ہمیں کتنا خرچہ چاہیے ہوتا ہے، کیا کیا وسائل چاہیے ہوتے ہیں، کتنی گاڑیاں چاہیے ہوتی ہیں، میڈیا چاہیے ہوتا ہے، مین پاور کو لے کے چلنا ہوتا ہے، ان کو سہولتیں دینی پڑتی ہیں، ان کو وسائل دینے پڑتے ہیں، وکیلوں کو لے کر چلنا پڑتا ہے. اور بعض اوقات ایک کام کے اوپر ہمیں 2 مہینے محنت کرنی پڑتی ہے، صبح شام بھاگنا پڑتا ہے. محکموں کے پیچھے جا رہے ہیں، افسران کے پیچھے جا رہے ہیں، میڈیا کے پیچھے جا رہے ہیں، سیاستدانوں کے پیچھے جا رہے ہیں، حکومت کے پیچھے جا رہے ہیں، وزراء کے پیچھے جا رہے ہیں، تب جا کے مسائل حل ہوتے ہیں. بھئی اس مافیا سے جان چھڑانا، کسی کو بچا کر نکالنا آسان کام نہیں ہوتا. انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ کے اندر میں دوسری واقعے کی وضاحت کروں گا. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم.